बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों मैं हूँ ज़ीशान और आप तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन मोहतरम, ये दास्तां है एक ऐसे नौजवान की जिसने मुसलमान लड़कियों की खातर चंगेज़ खान जैसे बादशाहों को नाको चने चबवाए। वीडियो का आगाज़ करने से पहले मेरे तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि वीडियो को लाइक करें। जिन लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट सेक्शन में अपनी कीमती राय का इजहार लाजमी करें। तो इस कहानी की किस्त नंबर 1 मुलाहिजा फरमाएं। दरियाई मुर्गाब के किनारे किनारे एक सवार अपने घोड़े को उस शहरा पर सर पर दौड़ा रहा था जो निशापुर और तूस शहरों की तरफ से आती हुई शिमाल में मरोई शहर के पास से गुजरकर दरियाई आमून को पार करके बुखारा और समरकंद की तरफ चली गई थी। वो सवार पूरी तरह मुसल्ला था। उसके सर पर आनी खुद और जिस्म पर मजबूत कड़ियों की ज़रा चमक रही थी। उसके बाजों पर आनी खोशन और कंधों पर फुलादी खोल थे। दरियाई मुर्गाब के किनारे किनारे अपने घोड़े को आंधी और तूफान की तरह भगाते भगाते उस सवार ने एकदम अपने घोड़े की बागें खींचकर उसे रुक जाने पर मजबूर कर दिया था। उसका घोड़ा इस अचानक रुक जाने पर बुरी तरह सीखपा हुआ और अपनी दोनों टांगें उठाकर बुरी तरह ही निनाते हुए एहतजाज किया। वो सवार छलांग लगाकर नीचे उतरा, अपनी पीठ पर बांधा तीरों से भरा तिरकश दुरुस्त किया, अपनी तलवार और ढाल संभाल ली और दरिया के किनारे उस तरफ बढ़ा जहाँ कोई खून में लथपथ पड़ा हुआ था। वो जवान अपना घुटना रेत पर टेक कर वहां बैठ गया। उसने देखा वो कोई उधेड़ उम्र का एक शख्स था जो बुरी तरह जख्मी था। उसके जख्मों से अभी तक खून रिस रहा था। वो बेहोश पड़ा हुआ था। उस जवान ने भागकर अपने घोड़े की खुरजान से पट्टियां निकाली और उस बूढ़े को बचाने की खातिर उसने जख्मों पर कसकर पट्टियां बांध दी ताकि खून का निकलना बंद हो जाए। फिर उसने दरियाई मुर्गाब से पानी लेकर उसके मुंह पर छींटे देने शुरू कर दिए थे। बूढ़े ने आंखें खोली और हैरत तो इस्तजाब से उसने उस जवान की तरफ देखते हुए पूछा, तो तुम कौन हो, किस जगह से आए हो और किस नगर को जाना है? उस नौजवान ने कहा, मेरा नाम खलीद बिन हमदून है। मैं मरोज शहर की तरफ जा रहा था कि आपको यहाँ जख्मी पड़ा देखकर रुक गया। मैंने आपके जख्मों पर पट्टियां बांध दी हैं और खून रुक गया है। बूढ़े ने मायूसी और नाउमीदी में कहा, अब खून रुक भी जाए तो क्या हासिल, अजल अपना काम कर चुकी है और मैं चंद घड़ियों का मेहमान हूँ। खलीद बिन हमदून ने बड़ी नरमी और हमदर्दी का इजहार करते हुए पूछा, आपका नाम क्या है, आप कहाँ जा रहे थे और किसने आपको जख्मी किया? उस बूढ़े ने कहा, मेरा नाम अभी हुजाम है, मैं मरोज शहर का रहने वाला हूँ। इस बदकिस्मत शहर पर मंगोलों ने हमला किया। उन्होंने बच्चों को माओं की छातियों पर कत्ल किया, औरतों के पेट चाक किए, पानी समझकर मुसलमानों का खून बहाया। इस शहर पर चंगेज़ खान के बेटे तुली खान ने हमला किया। 21 दिन तक मुहासरा रहा जिसमें चंगेज़ खान के अपने महाफिज दस्ते के 1000 मंगोल मारे गए। तुली बड़ा मकारो फरेबकार इंसान था। उसने जब देखा कि वो मरोज शहर को फतह नहीं कर सकता तो उसने सुलह की गुफ्तगू के लिए शहर के एक इमाम को तलब किया। वो इमाम उसके लश्कर में गया और तुली खान ने अच्छा तासुर देने के लिए उस इमाम की खूब खातर की और वापस भेज दिया। उस इमाम के हाथ तुली खान ने एक एजाजी खिलत शहर के किलादार मजीरुल मुल्क के लिए भेजी और उसे पेशकश की कि वो सुलह की आखिरी शराइत तय करने के लिए अपने साथियों के साथ उसके खेमे में आए और उसे खिदमत का मौका दे। मजीरुल मुल्क तुली खान के चक्कर में आ गया और अपने दोस्तों के साथ वो तुली खान के खेमे में गया। तुली खान ने उनसे मरो के 600 अमीर तरीन आदमियों की फहरिस्त तलब की और मजीरुल मुल्क ने अपने साथियों की मदद से ये फहरिस्त उन्हें बना दी। फिर तुली खान ने मजीरुल मुल्क और उसके साथियों को ख़त्म किया और अपने चंद अफसरों को मरो के 600 उमरा की फहरिस्त देकर भेजा। वो अफसर फहरिस्त लेकर शहर के दरवाजे पर पहुंचे और फहरिस्त पहरेदार के हवाले की और कहा कि तुम्हारे कलादार मजीरुल मुल्क ने सुलह की गुफ्तगू में शमूलियत के लिए इन लोगों को तलब किया है। फहरिस्त चौंक के कलादार मजीरुल मुल्क के हाथ की लिखी हुई थी, लिहाजा वो 600 उमरा शहर से निकलकर उनके साथ हो लिए। जिस वक्त ये 600 आदमी शहर से बाहर जमा हो रहे थे, तुली खान ने धोखाधड़ी से काम लेकर शहर पर हमला किया और खुले दरवाजे से अपने लश्कर के साथ शहर में दाखिल हो गया। मंगोल दस्ते मरो की गलियों में घुस गए और शहर के सारे बाशिंदों को अपने अहलो अयाल समेत बाहर मैदान में निकलने का हुक्म दिया। जब लोग उनके कहने पर वहां जमा हो गए तो मंगोलों ने उनका कत्लेआम शुरू कर दिया। वो 600 उमराज जिनकी फहरिस्त बनाई गई थी वो भी तहतीक कर दिए गए। औरतों को लोंडी बच्चियों को गुलाम बनाया गया। सिर्फ 600 ऐसे कारीगरों को रखा
جن کی منگولوں کو ضرورت تھی۔ ابی حزام دم لینے کے لیے رکا، پھر وہ کہہ رہا تھا، منگولوں نے مرو شہر کے مکانوں کو خوب غارت کیا اور عمارتیں گرا کر زمین کے برابر کر دی۔ اپنے لشکر سے علیحدہ ہو کر اب بھی وہاں مرو کے ویرانوں میں کئی منگول سپاہی رہتے ہیں۔ وہ ان مسلمانوں کی تلاش میں ہیں جو ابھی تک اپنے تہہ خانوں میں چھپے ہوئے ہیں۔ جب بھی کوئی تہہ خانے سے نکلتا ہے تو منگول اسے پکڑ لیتے ہیں اور مار پیٹ کر دوسرے لوگوں کا پتہ بھی پوچھ لیتے ہیں اور ان سے سارا مال دولت چھین لیتے ہیں۔ میں بھی اپنے گھر کے تہہ خانے میں چھپا ہوا تھا۔ جب بھی کوئی تہہ خانے سے نکلتا ہے تو منگول اسے پکڑ لیتے ہیں اور مار پیٹ کر دوسرے لوگوں کا پتہ بھی پوچھتے ہیں اور ان سے سارا مال اور دولت چھین لیتے ہیں۔ میں بھی اپنے گھر کے تہہ خانے میں چھپا ہوا تھا۔ ہمارے گھر کے دوسرے تمام افراد مارے گئے تھے، صرف ہم دونوں باپ بیٹی ہی بچے تھے۔ آج میں ہمت کر کے اپنی بیٹی کے ساتھ تہہ خانے سے نکل پڑا۔ ایک تو ہمارے پاس کھانے پینے کا سامان ختم ہو گیا، دوسرا میں پہلے اپنی بیٹی کو نیشا پور پہنچانا چاہتا تھا، وہاں میری بیٹی کا ننیحال ہے۔ اس کے بعد میں کسی ایسے مسلمان امیر کے پاس جانا چاہتا تھا جو مرو کے تہہ خانوں میں چھپی ہوئی مسلمانوں کی رہنمائی کر سکے، لیکن منگول سپاہیوں کو شاید میرے فرار کی خبر ہو گئی تھی۔ جب ہم دونوں باپ بیٹی یہاں پہنچے تو ہمارے پیچھے 10-12 منگول سپاہی پہنچ گئے۔ میں نے اپنی بیٹی کی عزت بچانے کی خاطر اسے بھگا دیا اور وہ گھوڑے کو لے کر یہ ساتھ والی چٹانوں کے اندر کہیں رپوش ہو گئی۔ منگولوں نے مجھے آ پکڑا، انہوں نے میری بیٹی کو بھی بھاگتے ہوئے دیکھ لیا تھا۔ انہوں نے مجھے پکڑتے ہی لوٹ کو سوٹ لیا، میری ساری نقدی اور مال چھین لیا اور مجھ پر پے در پے تلواریں برسانے کے بعد مردہ سمجھ کر چلے گئے۔ لیکن مجھ میں ابھی سانس اٹکی ہوئی تھی، وہ منگول ابھی واپس مرو کے میدانوں میں نہ گئے ہوں گے، وہ یہیں ان چٹانوں کے اندر میری بیٹی کو تلاش کر رہے ہوں گے۔ میں چند گھڑیوں کا مہمان ہوں، میری روح مسافر ہونے والی ہے، اگر ہو سکے تو میری بیٹی کی امداد کرنا، اسے ان وحشی اور بڑیا صفت منگولوں کے ہاتھوں سے بچانا، خدا تمہیں اس کا اجر دے گا۔ سنو، میری بیٹی کا نام مرینا ہے۔ پھر بوڑھے ابی حزام نے چونکتے ہوئے کہا، نہیں، میں نے تمہارے معاملے میں بخل اور لالچ کیا ہے۔ منگول 10-12 ہیں اور تم اکیلے ہو، وہ ہر حال میں میری بیٹی کو تلاش کر کے اسے بے آبرو کر دیں گے۔ بدقسمتی سے وہ انتہا کی حسین بھی ہے۔ اے اجنبی، تم بھاگ جاؤ اور اپنی جان بچاؤ، منگولوں نے تمہیں دیکھ لیا تو تمہیں قتل کر دیں گے۔ بوڑھے ابی حزام کی سانس اکھڑنے لگی، پھر اس نے مدھم آواز اور گہری بے بسی میں کہا، منگولوں نے میری قوم کو شکم گرسنگی کا شکار کر کے تشنا جگر اور برہنہ تن بنا دیا۔ یہ شریک ابلیس اور خدا فروش قوم گول و بدرو، آسیب و چلادہ اور وہم و وحشت کی طرح میری قوم پر حملہ آور ہوئی، بستیوں کو ویرانوں دھول اور زیر و زبر کر دیا۔ مسلمان صحرا کے بگولوں کی طرح سرگرداں ہیں، دور دور تک تاریکی میں کوئی ہلکی سی روشنی بھی دکھائی نہیں دیتی۔ مراکش سے مصر اور حجاز سے سوڈان تک مسلمانوں پر جمود طاری ہے، اور منگول میری قوم پر غم کی یلغار، انات کی آگ، نفرت کا طوفان، دکھوں کا آسیب اور سیلے فنا بن کر نازل ہو رہے ہیں۔ یہ ان درندہ صفت اور غلام شکم منگولوں کی جرأت مندی نہیں، بلکہ فرزندان توحید کے اخلاقی زوال، روحانی اضحال اور مادی لذتوں کے باعث ہے۔ ہماری اپنی آبائی سپہ گری، قابلیت اور اپنے ماضی کی تابناکی اور درخشندگی سے بے نیازی کے باعث ہے۔ اگر ہم جامع و مربوط ہوتے، اگر ہم بیدار اور اپنے آباد کی طرح نور قمر، ضیاء نجوم اور شعاع شمس بن کر چمکتے، تو پرسستان باطل ہمارے خلاف ایسی یلغار کرنے پر ہرگز آمادہ نہ ہوتی۔ خدائے قدوس کی قسم، اگر مغرب کا صلاح الدین اور مشرق کا محمود غزنوی آج زندہ ہوتے تو ان منگولوں کو مار مار کر ان کو صحرائے گوبی کی طرف بھگا دیتے۔ تم نے دیکھا ان دونوں بیدار رہنے والوں کے بعد منگول ہم پر کیسے ٹوٹ پڑے، جیسے بھیڑیے اپنے شکار پر اور گدیں مردار پر نازل ہوتی ہیں۔ بوڑھے ابی حزام کی آواز مدھم ہوتی چلی گئی، اس کی سانسیں اکھڑنے لگی، شاید اس پر نزع کا عالم طاری ہو گیا تھا۔ پھر اس کی نحیف سی آواز سنائی دی۔ خالد بن حمدون نے غور سے سنا، وہ کہہ رہا تھا، میری قوم کا سینہ دھواں دھواں ہے، اس کے پگھلنے کا عمل ابھی تک جاری ہے۔ کب کوئی درویش صفت مجاہد اٹھے گا اور اللہ اکبر پکار کر ہماری آبروئے دھڑ، امید صبح، سحرانگیزی شعلوں کی بیتابی، شبنم کی آسودگی، تسلیم در رضا اور آپس کی رشتہ مستحکم کی ابتدا کرے گا۔ کب کوئی سرفروش و سرفراز اٹھے گا
جس کے آغاز اور انجام میں بھی تحیر ہوگا اور جو ہی سارے محکم بن کر اپنوں کے قلب و نظر کی تطہیر کرے گا اور اغیار کے غرور و فخر اور تعصب و گھمنڈ کو کچل دے گا۔ ابی حزام خاموش ہو گیا، اس کی گردن ڈھلک گئی۔ خالد نے تڑپ کر اس کی نبض پر ہاتھ رکھا، وہ دم توڑ چکا تھا۔ خالد نے ابی حزام کی لاش اٹھائی اور بائیں طرف چٹانوں کی جانب چل پڑا۔ اس کا گھوڑا اس کے پیچھے پیچھے آنے لگا تھا۔ چٹانوں کے قریب جا کر خالد نے کلہاڑے کے علاوہ اپنے گھوڑے کی زین سے ایسے اوزار کھولے جو سنگ تراشوں کے پاس ہوتے ہیں۔ ان اوزاروں کی مدد سے خالد نے گڑھا کھودا اور ابی حزام کو اس نے وہاں دفن کر دیا۔ جب وہ اپنے سنگ تراشی کے اوزار اور کلہاڑا زین سے باندھنے کے بعد اپنے گھوڑے پر بیٹھنے لگا تو چونک گیا۔ سامنے چٹانوں کی طرف سے 10-12 منگول وحشیانہ انداز میں اپنے گھوڑے بگاتے ہوئے آ رہے تھے۔ ان کا رخ اس کی طرف تھا۔ خالد نے ایک نگاہ میں صحیح حالات کا جائزہ لے لیا تھا۔ گھوڑے کی زین سے لٹکی ہوئی اس نے اپنی کمان سنبھالی اور بھاگ کر ایک چٹان کی اوٹ میں ہو کر بیٹھ گیا۔ اپنی پیٹھ پر بندھے ہوئے ترکش سے اس نے کئی تیر نکال کر اپنے پہلو میں رکھ لیے تھے۔ جب منگول اس کی زد میں آئے تو اس نے طوفانی انداز میں ان پر تیر برسانے شروع کر دیے تھے۔ اس کا ایک تیر بھی ضائع نہ گیا اور 6 منگولوں کو اس نے چھید کر رکھ دیا تھا جو اپنے گھوڑوں سے گر گئے تھے اور آہوا ویلا کرتے ہوئے زمین پر گر گئے تھے۔ باقی بچنے والے 6 منگول فی الفور اپنے گھوڑوں سے اتر گئے تھے اور اپنی ڈھالیں اپنے سامنے رکھ کر وہ خالد کی طرف بڑھنے لگے تھے۔ خالد فوراً چٹان کے پیچھے زمین پر لیٹ گیا۔ پھر وہ گھٹنوں اور کونیوں کے بل سانپ کی طرح چلتا ہوا کافی بائیں طرف نکل گیا تھا۔ اب وہ ایک طرح سے ان 6 منگولوں کے سامنے سے ہٹ کر ان کی دائیں جانب آ گیا تھا۔ اب ایک بار پھر ان پر تیر اندازی کی۔ اس طرح اس نے 2 اور منگولوں کو چھید کر رکھ دیا تھا کیونکہ ان کی ڈھالیں ان کے سامنے تھیں، جبکہ خالد نے ان پر ان کی دائیں طرف سے تیر برسائے تھے۔ اپنے آپ کو حیات سے عجیب تر اور موت سے عمیق تر سمجھنے والے منگول بوکھلا اٹھے۔ خالد کی طرح اب وہ بھی زمین پر لیٹ کر اس کی طرف بڑھنے لگے تھے۔ یہ صورتحال خالد کے لیے خطرناک اور نقصان دہ ثابت ہو سکتی تھی، اس لیے کہ وہ رینگتے ہوئے خالد کا گھیراؤ کر کے اسے اپنے قابو میں کر سکتے تھے۔ اس صورتحال سے پیش نظر خالد نے اپنی کمان اپنے کندھے سے لٹکا لی اور اپنی تلوار ڈھال سنبھال کر وہ اٹھ کھڑا ہوا۔ خالد کو کھڑا دیکھ کر منگول بھی اٹھ کھڑے ہوئے۔ وہ بیزاری اور اضطراری حالت میں ورج کی طرح اپنے منہ سے بھیانک آوازیں نکالتے ہوئے خالد کی طرف بڑھے۔ خالد ستون کی طرح کھڑا ان کے قریب آنے کا انتظار کرنے لگا۔ جب وہ مناسب فاصلے پر آئے وہ آگے بڑھا اور ان پر حملہ آور ہو گیا۔ منگولوں کا خیال تھا کہ وہ چاروں اسے لمحوں کے اندر زیر کر کے اس کی اصلیت پوچھیں گے اور اسے عبرتناک سزا دیں گے، لیکن ان کا سارا فخر و غرور ایک تخیل اور سارے اقدام اور وہم اور وسوسے بدل کر رہ گئے تھے۔ خالد ان پر ایسے ہی ثابت ہوا تھا جیسے 12 منگولوں کے گروہ میں بھوکا چیتا گھس آیا ہو، جیسے بھیڑیوں کے ریوڑ میں کوئی خونخوار تیندوا آن نازل ہوا ہو۔ منگولوں کے جس طرح آغاز میں تحیر تھا اسی طرح اب وہ اپنے انجام میں بھی تحیر اور مایوسی محسوس کر رہے تھے۔ اچانک خالد نے اللہ اکبر کا نعرہ مارا اور اس کی تلوار ابھر کر گری، گویا سیف لا الہ الا بر کے کوندے کی طرح اندھیروں میں لپک گئی ہو۔ ان میں سے ایک پر خالد کی تلوار گری اور اسے خون میں نہاتی چلی گئی۔ اچانک چٹانوں کی طرف سے لگاتار کئی تیر آئے اور ایک منگول کو چھید کر رکھ دیا۔ اب باقی 2 منگول رہ گئے تھے اور وہ عذاب جان جیسے دشمن کے روبرو بوکھلا گئے تھے۔ اس بوکھلاہٹ میں خالد فائدہ اٹھا گیا اور اس کی برق صرف تلوار ایک اور منگول کو کاٹتی ہوئی نکل گئی تھی۔ اب مقابلے پر صرف ایک منگول رہ گیا تھا جو اپنی تلوار اور ڈھال کو حقارت کی نگاہ سے اور خالد کو خوفزدہ حالت میں دیکھ رہا تھا۔ خالد نے اس طرح منگول کی طرف گہرا آلود نگاہوں سے دیکھتے ہوئے کہا، میں تمہارے 11 ساتھیوں کو موت کے گھاٹ اتار چکا ہوں، پھر تو اکیلا کیوں کر میرے سامنے خود پر قابو رکھ سکے گا اور اپنے آپ میں رہ سکے گا؟ اپنی تلوار اور ڈھال پھینک دو۔ منگول پر خالد کا ایسا خوف طاری ہوا تھا کہ اس نے ایک لفظ کہے بغیر اپنی تلوار اور ڈھال پھینک دی۔ خالد نے غضبناک آواز میں پوچھا، کیا تم مروز شہر کے ویرانوں اور کھنڈرات میں رہتے ہو؟ منگول نے خاموشی سے اسبات میں گردن ہلا دی۔ خالد نے پھر پوچھا، وہاں تمہارے کل کتنے ساتھی ہیں؟ منگول نے کپکپاتی آواز میں کہا، میں اور تمہارے ہاتھوں مرنے والے میرے ساتھی ملا کر ہم کل 30 افراد وہاں تھے۔ خالد نے پھر سخت لہجے میں پوچھا، وہاں تمہارے ساتھی رات کہاں بسر کرتے ہیں؟ منگول نے کہا، گومروز شہر کو گرا کر ویران اور کھنڈرات کر دیا گیا ہے، لیکن مشرقی جانب ایک مضبوط عمارت کا کچھ حصہ اب ابھی تک کھڑا ہے۔
और उस इमारत के एक कमरे में मेरे साथ ही रहते हैं। खलीद ने उस मंगोल से फिर पूछा, वहाँ तुम्हारे साथी क्या नंगे फर्श पर बिस्तर लगाकर सोते हैं? मंगोल ने झट कहा, नहीं, वहाँ फर्श पर मरोज शहर से हासिल होने वाली भेड़ियों की औन फैला दी गई है जिस पर मेरे साथी बिस्तर लगाती हैं, जिसकी वजह से कमरे में सर्दी महसूस नहीं होती। चंद सानियों तक खलीद तफक्कुर में डूब कर सोचता रहा। उसने फिर पूछा, तुम्हारा चंगेज खान इस वक्त अपने लश्कर के साथ कहाँ है? मंगोल ने कहा, अब सर्दियाँ अपने खात्मे पर आ गई हैं। चंगेज खान मशरक़ की तरफ बढ़ गया है। वो चंद एक शहरों को फतह करने के बाद को हिंदू कश की शजरपोश वादियों पर गर्मियों की शिद्दत गुजारेगा और दोबारा मुसलमानों के इलाकों पर यलगार करेगा। खलीद ने कहा, क्या तुम बता सकती हो मरो के कलादार मजीरुल मुल्क के अहले खाना पर क्या गुजरी? मंगोल ने बिला तवक्कुफ कहा, मजीरुल मुल्क के 3 बेटे और वो खुद मारे गए। उनकी 2 बेटियों और उनकी बीवी को चंगेज खान अपने साथ ले गया है। खलीद ने अपनी तलवार लहराते हुए कहा, अब तुम मेरे लिए बेकार हो। जो कुछ मैं तुमसे चाहता था हासिल कर चुका। इसके साथ खलीद ने तलवार गिराई और मंगोल को काट दिया। खलीद अब बड़ी बेचैनी से उस तरफ देख रहा था जिस तरफ उसके साथ लड़ने वाले मंगोलों पर किसी ने तीर बरसाए थे और उनमें से एक को मौत के घाट भी उतारा था। फिर अचानक खलीद उस तरफ मुंह करके जोर जोर से चिल्लाने लगा, ऐ बिन्ते अबी हुजाम, अपनी घात से बाहर आ जाओ, अब तुम्हें कोई खतरा नहीं। मंगोल खत्म हो चुकी हैं। मैं मुसलमान हूँ, मेरा नाम खलीद बिन हमदून है। बाहर आ जाओ, मेरी मिल्लत की आबरू। सूरज गुरूब होने वाला है, यहाँ अब खतरा है, यहाँ से अब कूच कर जाना ही बेहतर है। खलीद के देखते ही देखते अबी हुजाम की बेटी एक चट्टान की ओर से निकली और आहिस्ता आहिस्ता खलीद की तरफ बढ़ी। अबी हुजाम की बेटी मरीना जब करीब आई तो खलीद ने देखा वो अभी 9 उम्र थी। वह ऐसी हसीन थी जैसे सद्दफ में मोती, जैसे पत्थरों में गहुर। उसका चेहरा बरगे जैतून की तरह तरोताज़ा, आब शंगरफ की तरह शफाफ, लाले बदखशां की तरह सुर्ख और आब अंगूर जैसा निशात अंगेज था। उसकी बड़ी बड़ी सियाह आंखें सरशारो कशिश अंगेज और पुरखुमारो मसहुरकुन थी। उसके बारीक और तिरछे तिरछे होंठ हरीरे गुल और अमृत का खजाना लग रहे थे। वो रेहान नफस ज़ारा शमाल और शौक दीदा लड़की खलीद के सामने आ खड़ी हुई। उसकी गर्दन झुकी हुई थी और हया आलूद पलकें नीम बस्ता थी। खलीद ने बड़ी नरमी में कहा, तुम थोड़ी देर यहीं रुको, मैं इन मरने वाले मंगोलों के घोड़ों को जकड़ता हूँ, फिर हम यहाँ से कूच करते हैं। मरीना ने बड़ी आहिस्तगी और तमकीन में चूड़ियों की जलतरंग जैसी अपनी आवाज़ में कहा, मैं इस काम में आपकी रहनुमाई करती हूँ। खलीद खामोश रहा। दोनों ने मिलकर सारे घोड़े पकड़ लिए। खलीद ने 11 घोड़ों की लगामें एक दूसरे से बांधकर उन्हें आपस में जकड़ लिया और एक घोड़ा उसने मरीना के लिए रख लिया था। खलीद जब अपने घोड़े के पास आया तो वहाँ मरीना अपने बाप की कब्र पर गिर गई और फूट फूट कर रोने लगी थी। खलीद ने उसे खुलकर रोने और अपना जी हल्का करने दिया। जब वो संभली और अपने आंसू पोंछती हुई उठ खड़ी हुई तो खलीद ने पूछा, क्या हमें यहाँ से कूच न करना चाहिए? मरीना ने मानी खेज अंदाज में खलीद की तरफ देखते हुए पूछा, आपकी मंजिल क्या है और किस तरफ कूच करेंगे? खलीद ने कहा, मैं मरोज शहर के खंडरात का रुख करूँगा। तुम्हारे बाबा मुझे मरो की खूनी दास्तान पूरी तफसील से सुना चुकी हैं। मैं पहले वहाँ अपने तहखानों में बंद मजबूर और मकहूर मुसलमान बहन भाइयों को निकालूंगा। इसके बाद तुम्हें निशापुर तुम्हारे ननिहाल छोड़ने जाऊँगा। अगर तुम मरो के खंडरात तक मेरा साथ ना देना चाहो और अकेले निशापुर की तरफ कूच करना चाहो तो इस घोड़े पर सवार हो जाओ। मैं तुम्हें माकूल नकदी और ज़ादरा मुहैया कर सकता हूँ। मरीना ने एक कर्बनाक बिदारी की सी कैफियत में खलीद की तरफ देखते हुए कहा, मैं अकेली निशापुर नहीं जाना चाहती। मैं मरो के तहखानों में मुसलमानों को निकालने के नेक काम में आपका साथ दूंगी, लेकिन वहाँ इन खंडरात में तो काफ़ी मंगोल हैं। आप अकेले उनसे क्यों कर निमट सकेंगे? खलीद ने एक अज़म में कहा, इसका मैंने सारा इंतज़ाम कर लिया है। तुम देखोगी मैं मंगोलों को इबरतनाक सज़ा दूंगा और वहाँ तहखानों में असीर मुसलमानों को रिहा करा लूँगा।